खुदा यीशु मसीह के जिंदा जलाली और पाक नाम में आप सबको मेरी तरफ से और मेरी सारी टीम की तरफ से बहुत प्यार भरा और अकीदत भरा सलाम पहुँचे। मैं खुदावन का मशकूर हूँ आज के इस खूबसूरत दिन और इस लम्हा के लिए कि खुदावन ने मुमकिन किया कि मैं आपकी खिदमत में एक बार फिर एक खूबसूरत और दिलचस्प टॉपिक को लेकर आया हूँ, जिसका अनवान है मस्सा की 7 बड़ी नेमतें या मस्सा की 7 बड़े नताइज। हम एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जहां हर वक्त और हर तरह से इब्लीस खुदा के लोगों पर हमला करता है, खुदा के लोगों को अपने जाल में फंसाता है, आजमाता है और खुदा के लोगों का इम्तहान, कड़ा इम्तहान लेता है। इन हमलों का मुकाबला हम अपने ज़ोर बाजू से, अपनी कुव्वत से, अपनी ताकत से बिल्कुल जो है वो नहीं कर सकते। हम खुदा की कुदरत और मसा के बगैर इन हमलों का, इन इब्लीसी कुव्वतों का मुकाबला नहीं कर सकते। मसा क्या है? बहुत से लोग इस टर्म को कंफ्यूज करते हैं, बहुत से लोग मसा को अंडरस्टैंड नहीं कर पाते। बेशतर फिरके हैं, बेशतर डिनोमिनेशंस हैं जो मसा या मसा के टर्म को जो है वो कंफ्यूज करते हैं। मस्सा क्या है, इसको कैसे पाया जाता है या हासिल किया जाता है, और जो लोग मसा शुदा हैं, जो लोग पहले से ममसू हैं, वो अपने मसा को कैसे बढ़ा सकते हैं या इसको कैसे बढ़ाया जा सकता है। इन सब बातों का जवाब जो है वो आज हम इस छोटे से मैसेज में पाएंगे। मसा खुदावंद यीशु मसीह की कुदरत का हमारी ज़िंदगी में लामहदूद बहाव का नाम है। कंटिन्यूटी या उस ओवरफ्लो को, यीशु मसीह के ओवरफ्लो को, उसकी पावर्स के ओवरफ्लो का नाम जो है वो मसा है। ये उसी वक्त हम पर आता है, नाज़िल होता है, या उस वक्त हम मसा से मामूर होते हैं जब हम खुदा की हजूरी में वक्त गुजारते हैं, खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, दुआ और रोज़ा में ठहरते हैं और खुदा की कलीसिया में या चर्च में हम रेगुलरली रफाकत करते हैं। मसा उस वक्त हम पर नाज़िल होता है या हम मसा से मामूर होते हैं जब हम पूरे दिल से खुदा में यीशु मसीह के तालिब होते हैं और उसकी इबादत करते हैं। यूहन्ना की इंजील उसके 15वें बाब और उसकी 7वीं आयत में लिखा है, अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहे तो जो चाहो मांगो वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। जब हम खुदा के साथ वक्त गुजारते हैं, जब हम यीशु मसीह को अपना नजात दहिंदा कबूल करते हैं, तो हम मसा की कुदरत को हासिल करते हैं, हम मसा को पाते हैं, मसा की कुदरत को पाते हैं। मसा की कुदरत के 7 नताइज कौन से? ये यूं कह लें कि जब मसा हम पर नाजिल होता है तो कौन कौन से ऐसे काम हैं जो हम कर सकते हैं। सबसे पहले है जी शिफा। लूका 10 बाब के मुताबिक अगर हम नेक सामरी की तमसील पर गौर करें तो हम देख सकते हैं कि एक अच्छा दिल, एक अच्छी नीयत शिफा का बायस बने। तो मसा जब आता है तो शिफा जारी होती है, मसा जब आता है तो मोजज़ात जारी होते हैं, मसा जब आता है तो बीमार शिफा पाते हैं। हम यीशु मसीह के मोजज़ात पर गौर कर सकते हैं। यीशु मसीह जब इस दुनिया में थे तो बेशतर मौक़ों पर उन्होंने हज़ारों लाखों लोगों को जो है वो अपने मोजज़ात के वसीला से, मसा की कुदरत से शिफा याब किया, सेहत बख्शी, अंधों को आंखें बख्शी, लंगड़ों को पैर दिए, चलाया, मुर्दों को मुर्दों में से जलाया। हालेलुया। इस तरह हम यीशु मसीह के मोजज़ात को या उसकी शिफा देने वाली कुदरत को जो है जान सकते हैं। यीशु आज भी शिफा देता है, यीशु आज भी बचाता है, वो बहाल करता है। जिस तरह उसने अपनी उस कुदरत को, अपनी पावर को अपने शागिर्दों को ट्रांसफ़र किया, वो आज मुझे और आपको भी वो कुदरत देना चाहता है। मुझे और आपको भी वो अनलिमिटेड तौर पर वो मसा की कुदरत देना चाहता है। याद रखें कि जब यीशु इस दुनिया में था तो समहाउ वो कह सकते हैं कि थोड़ा जिस्म में रहते हुए थोड़ा महदूद था,
یا یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اگر آج یسوع مسیح اسی بدن میں اسی شہر یروشلم میں رہتا تو شاید اس کو ملنے کے لیے ہمیں ویزا اور ٹکٹ کی ضرورت پڑتی، مگر ہم اس کا شکر کرتے ہیں کہ اس نے اس دنیا کو اور اس دنیا کی لیمٹس کو چھوڑا ہے، آسمان پر بیٹھا ہے اور ان لمیٹڈ پاورز جو ہے وہ ہمیں ٹرانسفر کرتا ہے، ایک ایریل ویو میں بیٹھ کر وہ ہمیں اپنی ان لمیٹڈ لامحدود پاورز جو ہے وہ ٹرانسفر کرتا ہے، اور ان پاورز کو ہم مسیح کی قدرت سے، پاک روح کی قوت سے ہم ایکسرسائز اور پریکٹس کر سکتے ہیں۔ ہم بھی مسیح کی قدرت پا کر یہ سارے معجزات جو ہیں عملی طور پر اس دنیا میں ہم پرفارم کر سکتے ہیں۔ اس کے شاگرد بھی اس کی دی ہوئی قوت سے، اس کے دیے ہوئے مسیح سے ان معجزات کو کرتے تھے۔ نمبر 2، جب مسیح آتا ہے تو الہام، مکاشفہ، بھید یا نبوت کا کلام جو ہے وہ آتا ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے، خروج 25 باب اس کی 6 آیت میں، اور چراغ کے لیے تیل اور مسح کرنے کے تیل کے لیے اور خوشبودار بخور کے لیے مسالہ۔ مسح جو ہے وہ چراغ جلانے کے کام آتا ہے۔ مسح جو ہے وہ ایک نور کا نام ہے، ایک روشنی ہے، ایک قوت ہے، وہ ایک خوشبودار بخور کی مانند ہے جو میرے اور آپ کے بدنوں سے، میرے اور آپ کی زندگیوں سے دوسروں تک پہنچتی ہے۔ متی 5 باب اس کی 15 آیت میں لکھا ہے، چراغ جلا کر پیمانہ کے نیچے نہیں بلکہ چراغ دان پر رکھتے ہیں تاکہ اس سے گھر کے سب لوگوں کو روشنی پہنچے۔ میرے عزیزو، جب مجھ میں اور آپ پر مسح نازل ہوگا تو ہم اس کو چھپا نہیں سکتے، ہم اس مسح کو روک نہیں سکتے ہیں، ہم اس مسح کو تھام نہیں سکتے ہیں۔ اس کو فلو ہونے دیں، اس کو بڑھنے دیں، دوسروں تک اس کی روشنی کو، اس کی خوشبو کو، اس کی قوت کو، اس کی قدرت کو پھیلنے دیں، پہنچنے دیں، تاکہ دوسرے بھی اس مسح کو فیل کر سکیں، اس مسح سے فائدہ اٹھا سکیں۔ نمبر 3، مہیا کرتا ہے۔ مسح جب آتا ہے تو خدا مہیا کرتا ہے، ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، کال کا اختتام ہوتا ہے، ضرورتیں، خواہشیں پوری ہوتی ہیں، بھوکوں کو روٹی ملتی ہے، بے روزگاروں کو جابز ملتی ہیں، نوکریاں ملتی ہیں، بے گھروں کو گھر ملتا ہے۔ مسح جب آتا ہے تو پروینز آتی ہیں، خدا مہیا کرتا ہے۔ اس کا ثبوت ہم ایلیا اور سارپت کی بیوہ کی زندگی سے جان سکتے ہیں۔ اگر ہم پہلا سلاطین اس کا 17واں باب اور 14ویں آیت پڑھیں تو وہاں لکھا ہے، کیونکہ خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ اس دن تک جب تک خداوند زمین پر می نہ برسائے، نہ تو آٹے کا مٹکا خالی ہوگا، نہ تیل کی کپی میں کمی آئے گی۔ میرے عزیزو، سارپت کی بیوہ اپنے بیٹے کے ساتھ اس ایسی زمین پر، ایسے ملک میں تھی جہاں شدید کال تھا۔ اس کے پاس آٹے کا چھوٹا سا پیمانہ، ایک مٹھی آٹا اور ایک کپی میں تھوڑا سا تیل تھا۔ خدا نے ایلیا کو اس کے پاس بھیجا تاکہ وہ ایلیا کی، خدا کے بندہ کی دیکھ بھال کر سکے، مگر اس نے ریفیوز کیا۔ اس نے کہا کہ ہمارے پاس تو کچھ نہیں، ریسورسز نہیں، بس یہ ایک مٹھی آٹا اور ایک کپی میں یہ تیل ہے، یہ ہمارے لیے ہے تاکہ ہم کھائیں اور مر جائیں۔ مگر ایلیا نے اس سے کہا کہ مرنا تو ہے ہی، کھانے سے کیا فائدہ ہوگا، مرنا تو ویسے بھی ہے، مگر مجھے اس آٹے سے اور اس تیل سے ایک چھوٹی سی ٹکیا پہلے میرے لیے بنا کر دو۔ اور یوں خداوند پر بھروسہ کرنا سکھایا۔ تو جب وہ بنا کر لائی تو لکھا ہے کہ کبھی بھی، جب تک، تو لکھا ہے کہ جب تک می نہ برسا
جب تک اچھے دن دوبارہ نہ لوٹے تب تک اس کے آٹے کا مٹکا اور اس کے تیل کی کپی خالی نہیں ہوئی۔ میرے عزیزو، جب مسا آتا ہے تو پروینس آتی ہے، خدا مہیا کرتا ہے۔ آپ کی ضرورتیں چاہے کتنی بھی بڑی، آسمان تک بڑی، مسا کی قدرت سے وہ سب مہیا ہوگا۔ جن کے پاس گھر نہیں ہے ان کے پاس گھر آئے گا، جن کے پاس نوکری نہیں ہے اچھی نوکری آ جائے، جو بھوکے ہیں، پیاسے ہیں، بے روزگار ہیں، اچھا کاروبار، اچھا بزنس سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں، میرے عزیزو یہ سب ممکن ہے مسا کی قدرت سے۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے قرض سے آزادی ملتی ہے۔ ہم نے ایلیا کی زندگی پہ غور کیا، ہم الیشا کے بارے میں جانیں گے۔ اس طرح ایلیا اور سارپت کی بیوہ کا ایک واقعہ کلام میں درج ہے، اسی طرح الیشا اور انبیاء زادے کی بیوہ کا بھی ایک واقعہ کلام میں موجود ہے۔ انبیاء زادوں میں سے ہم سب جانتے ہیں کہ الیشا ایک سیمنری، چھوٹے لیول پہ ایک سیمنری چلا رہا تھا اور اس کے کافی شاگرد تھے۔ ان میں سے ایک شاگرد جو تھا وہ فوت ہو گیا، وہ خداوند کے پاس چلا گیا، اور اس کی بیوہ اس کے مرنے کے بعد بہت ہیویلی انڈیپٹڈ تھی یا مقروض ہو گئی۔ وہ ایک دن اپنے حالات سے پریشان الیشا کے پاس آئی اور اس سے کہا کہ میرے اوپر قرض ہے اور میں پریشان ہوں۔ الیشا نے اس سے کہا میں تیرے لیے کیا کروں، مجھے بتا تیرے پاس گھر میں کیا ہے؟ تو اس عورت نے، اس بیوہ نے اس سے کہا کہ تیری لونڈی کے پاس گھر میں ایک پیالہ تیل کے سوا کچھ نہیں۔ اگر آپ اس واقعہ کو پڑھنا چاہتے ہیں تو دوسرا سلاطین اس کے 4 باب اور دوسری آیت سے آنورڈ سے آپ مطالعہ کر سکتے ہیں۔ میرے عزیزو، خدا کے بندہ الیشا نے اس سے کہا کہ تو آس پڑوس سے جتنے برتن، جتنے خالی برتن عاریت لے سکتی ہے، ادھار لے سکتی ہے، لے آ، اور اپنے بیٹوں کے ساتھ پچھلے کمرے میں جا اور اس تیل کو جو تیرے پاس پیالہ ہے اس کو انڈیلنا شروع کر۔ جیسے جیسے وہ تیل انڈیلنا شروع کرتی ہے، جیسے جیسے وہ تیل کو انڈیلتی ہے، وہ برتن بھرتے جاتے ہیں، بھرتے جاتے ہیں، بھرتے جاتے ہیں، بھرتے جاتے ہیں، یہاں تک کہ ایک بھی برتن خالی نہ رہا۔ ہاللیلویہ۔ اور وہ خدا کے بندہ الیشا کے پاس وہ لے کر آئی اور اس نے کہا کہ ایک بھی برتن جو ہے وہ خالی نہ رہا۔ تو تب اس پیالہ میں سے تیل بہنا ختم ہو۔ الیشا نے اس سے کہا کہ یہ تیل بازار میں بیچ اور اپنا قرض اتار۔ ہاللیلویہ۔ میرے عزیزو، جب مسا آتا ہے، نو میٹر آپ کے پاس کیا ریسورسز ہیں، کتنے پیسے ہیں، خدا ان کمیوں کو ملٹی پلائی کرے گا، بڑھائے گا، آپ کی حدوں کو بڑھائے گا، یابیس کی طرح، ابراہیم کی طرح، یعقوب کی طرح، اسحاق کی طرح آپ کو برکت دے گا۔ مسا کا ہونا ضروری ہے۔ نیکسٹ ہے نجات۔ میرے عزیزو، جب مسا آتا ہے، ڈیلیورنس آتی ہے، سلویشن آتی ہے، نجات آتی ہے، بندھن ٹوٹ جاتے ہیں، جوے کھل جاتے ہیں۔ جیسے خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے یقیناً بھلائی اور رحمت میرے ساتھ ساتھ رہے گی۔ تو بے شک ہم دیکھتے ہیں کہ بھلائی اور رحمت ہمیشہ اس کے ساتھ رہی۔ داؤد کی زندگی پر جب ہم نظر ڈالتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک چرواہا ہے جو کم عمر ہے، اور کس طرح وہ خونخوار جانوروں سے مقابلہ کرتا ہے۔ وہ اپنے زور بازو سے نہیں بلکہ مسا کی قدرت سے مقابلہ کرتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ شیروں کا مقابلہ کرتا ہے۔ پھر فائنلی ہم دیکھتے ہیں کہ میدان جنگ میں وہ جاتی جولیت سے مقابلہ کرتا ہے اور جیتتا ہے۔ خدا اس کو اس ملک کا، اس قوم کا بادشاہ مقرر کرتا ہے۔ میرے عزیزوں، مسا جب آتا ہے تو نجات آتی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ سمسون نے کس طرح گدھے کے جبڑے کی ہڈی سے 1000 کو مار گرایا۔
गधे की जबड़े की हड्डी कोई शार्प वेपन नहीं है, कोई तेजधार तलवार या चाकू नहीं है। अगर मैं कहता हूं कि तेजधार चाकू या तलवार भी होती, तब भी 1000 आदमियों को मारना बहुत बड़ी बात थी। समसून के हाथ में वो गधे के जबड़े की हड्डी थी जिससे उसने 1000 को मारा। ये इम्पॉसिबल है, ये मौजज़ा है, ये मसा की कुदरत के बगैर नहीं हो सकता। मेरे अजीजों, जब मसा आता है तो ईमान बढ़ता है। खुदा के कलाम में लिखा है, यशायाह 21 बाब उसकी 5वीं आयत, दस्तरख्वान बिछाया गया, निगहबान खड़ा किया गया, वो खाते हैं पीते हैं, उठो ऐ सरदारों, सिर पर तेल मलो। मसा जब आता है तो ईमान बढ़ता है। ईमान को काम में लाना चाहिए, ईमान को एक्टिवेट करना चाहिए। फेथ मस्ट बी एक्टिवेटेड, जारी करना चाहिए, इट मस्ट बी रिलीज्ड। बहुत से लोग हैं अपने ईमान का इस्तेमाल नहीं करते हैं, बहुत से लोग हैं अपने ईमान को जारी नहीं करते हैं। आप याद रखें कि ईमान के बगैर खुदा को इम्प्रेस नहीं कर सकते हैं, आप खुदा को मुतासर नहीं कर सकते हैं। ईमान की है, ईमान चाबी है, कुंजी है। खुदा आपके ईमान की हिफाजत करता है, खुदा आपके ईमान को बढ़ाता है। आप ईमान के बगैर खुदा तक नहीं पहुंच सकते, खुदा को नहीं जान सकते। ईमान ही वो कुंजी है जो गहरे भेदों और खजानों को आपके लिए खोलती है। मेरे अजीज़ों, मसा जब आता है तो ईमान बढ़ता है, ईमान को काम में लाएं। नेक्स्ट पॉइंट है बरकत। खुदा के कलाम में लिखा है ज़बूर 133 में उसकी पहली 2 आयतों में, देखो कैसी अच्छी और खुशी की बात है कि भाई बाहम मिलकर रहें। यह उस बेशकीमत तेल की मानिद है जो सर पर लगाया गया और बहता हुआ दाढ़ी पर, यानी हारून की दाढ़ी पर, बल्कि उसके पैराहन के दामन तक जा पहुंचा। मेरे अजीजों, मसा जब आता है तो ये बहुत खूबसूरत मिसाल खुदा के कलाम में दी गई है। हारून की दाढ़ी पर बहता हो, यानी हारून कहानत की आला तस्वीर है जो खुदा के कलाम में हम देख सकते हैं। भाई बाहम मिल बैठे। जब मसा आता है, खानदानों में, घरों में, कलीसियाओं में मोहब्बत और बरकत बढ़ती है। हकीकी खुशी, हकीकी बरकत वही है कि आपकी ज़िंदगियों में, आपके घरों में, आपके कांग्रीगेशंस में, आपकी कलीसियाओं में इत्मीनान, खुशी, इत्तेहाद, मोहब्बत हो, भाईचारा हो। ये बरकत है। रुपया, पैसा या फाइनेंशियल एसेट्स, आपकी मालो दौलत जो है वो बरकत का एक पहलू तो हो सकती है, एक पोर्शन तो हो सकती है, मगर जब तक आपकी ज़िंदगी में खुशी, इत्मीनान, सुकून नहीं, तब तक आपकी ज़िंदगी में आप बरकत नहीं महसूस करते। आज बहुत से लोग हैं जिनके पास पैसा तो है, मैं नाम नहीं लेना चाहता, मगर उनको डर है, उनको परेशानी है, हर वक्त वो परेशान रहते हैं, घबराए हुए, डरे रहते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारी मालो दौलत हमसे छीन ली जाए। मेरे अजीज़ों, वो बरकत नहीं है। बरकत वो है कि उस माल के सबब से सब जो है वो खुश हों, तसल्ली पाएँ और सब की ज़रूरतें पूरी करें। तो खुदा अपने सब वादों में सच्चा है, खुदा के सब वादे हाँ में हैं। वो ला तब्दील खुदा है, कभी नहीं बदलता। अगर वो कल दाऊद के साथ था, इब्राहिम के साथ, इसहाक, यकूब के साथ, अगर वो कल सुलेमान को बरकत दे सकता है, अगर वो कल समसून को जोर बख्शता है, तो आज मुझे और आपको भी उसी मसा से, उसी कुदरत से, उसी रूह से मामूर करना चाहता है। मेरे अजीजों, यीशु मसीह अगर कल वो मौजज़ात करते थे तो आज भी वही कुदरत रखते हैं, क्योंकि खुदा, हमारा खुदा यहोवा इलोहीम खुदा ला महदूद और ला तब्दील खुदा है। ज़रूरी है कि हम मसा की कुदरत से मामूर हों। ज़रूरी है कि हम यीशु मसीह के साथ अपने रिश्ता को मजबूत करें। ज़रूरी है कि हम खुदा से अपने रिश्ते को जोड़ें और बहाल करें। ज़रूरी है हम दुआ और रोज़े में ज़्यादा वक्त गुजारें। ज़रूरी है कि हम खुदा के कलाम को पढ़ें और इसके प्रचार को आम करें
اور پھر ہم ان ساری نعمتوں اور برکتوں سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ آئے ہم دعا کریں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ زئی خان رابا ریسٹا رکھوں ای بار رابا یہ لیکھا باروز ڈے کیدرا آشٹے لیگا باروز ڈے کیدرا آشٹے لیگا بائندس کے لونڈو لابا ریشٹا باروز کے او رابا ہسو رابا زئی خان رابا ریسٹا رکھوں ای بار رابا یہ آنڈوز گیشا پراڈے۔ ہاللیلویہ، گلوری ٹو جیسس، گلوری ٹو جیسس، گلوری ٹو جیسس۔ سب دعا کریں جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، سب دعا کریں، سب دعا کریں، جو اس کلام کو سن رہے ہیں، جو اس دعا کو سن رہے ہیں، سب دعا کریں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ خداوند لشکروں کے خدا، یسوع مسیح میں ہمارے آسمانی باپ، ہم تیرا شکر، ہم تیری تمجید کرتے ہیں کیونکہ تو ہی تمجید، ستائش، عزت اور بزرگی کے لائق ہے۔ قوموں کے معبود تو محض بت ہیں جو نہ سنتے، نہ دیکھتے، نہ بولتے، مگر ہمارا خدا یہوہ الوہیم خدا زندہ خدا ہے۔ تیرا شکر، تیری تمجید۔ اے میرے بادشاہ خدا، آج جتنے بہنوں بھائیوں نے اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائی ہے، ان کے مسا کو بڑھا، ان کو روح کی معموری دے، اور خداوند تاکہ تیرے بھیدوں کو جان سکیں، تیرے کلام کو سیکھ سکیں، پڑھ سکیں، اور خداوند تیرے ساتھ اپنے رشتہ کو جوڑ سکیں۔ اور جب تیرے ساتھ اپنے رشتہ کو بحال کریں، تیرا بیٹا یسوع ان کی زندگیوں میں چلتا پھرتا نظر آئے۔ اور خداوند جب تیرا بیٹا ان کی زندگیوں میں چلتا پھرتا نظر آئے گا تو وہ بھی اپنے مسا کی قدرت کو ایکسرسائز کریں گے، اور زمین پر اس طرح نجات کا کام عمل میں آئے گا۔ اے میرے بادشاہ خدا، اپنے مسا کی قدرت کو جاری کر، آسمان کے دریچوں کو کھول دے، اور رحمت کی کثرت کی بارش کو نازل کر، تاکہ تیرے لوگ تیرے مسا کو حاصل کریں اور تیرے روح کی معموری سے بڑھتے جائیں، بڑھتے جائیں، بڑھتے جائیں، اور خداوند تجھے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر۔ اے میرے بادشاہ خدا، ان کی زندگیوں کو بلیس کر، ان کے گھرانوں کو بلیس کر، ان کے خاندانوں کو بلیس کر، خداوند ان کے بچوں کو بلیس کر، ان کی حدوں کو بڑھا، ان کے ریسورسز کو ملٹیپلائی کر، تاکہ یہ تیرے نام کی گواہی دے سکیں۔ میرے خدا نے میری مدد کی، یسوع مسیح کے نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند آپ کو برکت دے، آپ کو اپنے جلال کے لیے استعمال کرے۔ ویڈیو میں ساتھ رہنے کا شکریہ۔ گاڈ بلیس یو۔